अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि बामसी ने उस्मान से पूछा था कि बताओ वो संदूक तुम्हें कहाँ से मिला, लेकिन उस्मान ने कहा था कि ये एक राज है, मैं हरगिज़ नहीं बता सकता। यह कहकर उस्मान बाहर निकल गया था, जबकि बामसी बहुत परेशान हो गया था। इस किस्त के आगाज़ में बलगाए कह रहा था, जिसके पास चंगेज़ खान के कवानीन होंगे उसी के पास सारा इख्तियार होगा जरकुताई। जरकुताई पूछता है, अगर उस्मान वो कवानीन ले आया तो क्या आप कवानीन गियातू के हवाले कर देंगे? बलगाए कहता है, अगर गियातू इतना ताकतवर है तो खुद आकर ले सकता है। मैं बजाते खुद इन कवानीन को मंगोलों की जगह पर लेकर जाऊंगा और वो मुकाम हासिल करूंगा जिसका मैं मुस्तहिक हूँ। दूसरी तरफ उस्मान जंगल में एक जगह पहुंचता है जहाँ सफ़ेद दाढ़ी वाले सरबराह मौजूद थे। उस्मान कहता है, बलगाए रजामंद हो गया है। बुजुर्ग कहता है, तो फिर जाएं उस्मान साहब, आपके चमकने का वक्त आ गया है। यह सुनकर उस्मान आगे बढ़ जाता है। दूसरी तरफ काय की बिले में जोरा खातून कह रही थी, उस्मान इस मसले का हल निकाल ही लेगा, लेकिन अगर वो ऐसा करने में कामयाब हो गया तो पूरा कबीला उसे एक सरदार की हैसियत से देखेगा। सोचो उस दिन आप क्या करेंगे? दुंदार कहता है, काय कबीले में हतमी बात मेरी ही होती है। उस्मान भी ये बात अच्छी तरह से जानता है। बच्चों को जिरगे और सरदारी का नहीं पता, वो ये नहीं कर सकता। दूसरी जानिब उस्मान सल्वाडोर के पास पहुंच जाता है और कहता है, तो उन्होंने तशद्दुद किया तुम पर? सल्वाडोर कहता है, जी हाँ, और उसका फ़ायदा हुआ है। सदीक बनना इतना आसान नहीं है। मैंने सोफिया और यानीस को कायल कर लिया है। उन्होंने मुझे आपके बारे में मालूमात इकट्ठी करने के लिए भेजा है। उस्मान कहता है, उन्हें जो मालूमात चाहिए वो दी जाएगी। इस तरह वो तुम पर और ज़्यादा भरोसा करेंगे। उन्हें बताओ कि उस्मान अपने कबीले को बलगाए से बहुत जल्द आज़ाद करवाने वाला है, क्योंकि बलगाए को जो चाहिए वो इस वक्त मेरे पास है, चंगेज़ खान के कवानीन। ठीक है, आप तुम जाओ। यह सुनकर सल्वाडोर चला जाता है। दूसरी तरफ काय कबीले में गूंगर उस्मान के सिपाहियों पर तशद्दुद करने लगता है। इतने में कुनूर कहता है, हिम्मत है तो मेरे हाथ खोलो, फिर मैं अपने हाथों से तुम्हारा गला घोंटूंगा। यह सुनकर गूंगर उस पर तशद्दुद करने लगता है। फिर कुनूर कहता है, तुम मंगोलों जैसे बिल्कुल नहीं हो, तुम्हारी आंखें उन जैसी नहीं हैं और ना ही तुम्हारा कद छोटा है। मुझे बताओ, मंगोलों ने तुम्हें अपना गुलाम बनाने के लिए तुम्हारे साथ क्या किया है? मेरे ख्याल में तुम एक मनकूत हो। यह सुनकर गूंगर बहुत गुस्से में आ जाता है और अपने सिपाहियों को कहता है, खोलो इसे। यह सुनकर मंगोल सिपाही कुनूर के हाथ पांव खोल देता है। इसके बाद गूंगर उस पर मजीद तशद्दुद करने लगता है। इस लड़ाई के दौरान कुनूर सिपाही देख लेता है कि गूंगर की गर्दन पर एक निशान बना हुआ था। यह देखकर वो चौंक जाता है। फिर उसके जहन में एक ख्याल आता है, जब बचपन में वो अपने छोटे भाई गोगतो के साथ खेल रहा था, फिर उसकी वालदा गोगतो को लिबास पहनाने लगती है तो कुनूर उसकी गर्दन पर निशान देखकर कहता है, देखें मेरी गर्दन पर भी ऐसा ही निशान है। उसकी वालदा कहती है, हाँ बेटा, हमारे कबीले के तमाम मर्दों को यही निशान दिया जाता है। इसी दौरान मंगोलों ने कबीले पर हमला कर दिया था और उनका वालिद जख्मी हालत में अंदर आता है और फिर गिर जाता है। इतने में दो मंगोल अंदर आ जाते हैं और उन्हें घेरे में ले लेते हैं। इस ख्याल के बाद कुनूर को याद आ जाता है कि यह मंगोल गूंगर दरअसल उसका छोटा भाई गोगतुग है। गोगतुग ने उसका गला दबाया हुआ था, लेकिन वो हंस रहा था। इतने में एक मंगोल कमांडर कहता है, बलगाए का हुक्म है कि जब तक वो नहीं कहते इन सब को जिंदा रखना है। यह सुनकर गोगतुग कुनूर को छोड़ देता है। दूसरी तरफ उस्मान खुफिया गार में शेख अदाबाली के पास पहुंच जाता है। शेख अदाबाली कहते हैं, तुम्हें यहाँ देखकर लग रहा है कि तुम अपने मकसद में कामयाब हो गए हो। उस्मान कहता है, अब कबीले जाकर उसे मंगोलों से आज़ाद कराऊंगा और फिर एक बहुत बड़ी जंग का आगाज़ करूंगा। शेख अदाबाली संदूक उठाकर कहते हैं, जान से ज़्यादा हिफाजत की है। उस्मान कहता है, अल्लाह आपसे राज़ी हो शेख अदाबाली। इसके बाद उस्मान संदूक उठाकर बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ कुनूर को दोबारा बांध दिया गया था और वो कह रहा था, यह नहीं हो सकता, वो मेरा भाई नहीं हो सकता, या अल्लाह मुझे सब्र दे। इतने में सोफिया अंदर दाखिल होती है और कहती है, लगता है मंगोलों ने बहुत जुल्म किया है आप लोगों पर, उन्होंने तुम्हारी शक्लें ही बिगाड़ कर रख दी। यह कहकर वो हंसने लगती है। सलजान कहती है, अगर हम तुम जैसी सांप और बलगाए जैसे गीदड़ से खौफजदा हो जाते तो आज यहाँ ऐसे खड़े ना होते। तुम्हारा इत्तेहादी आलीशार जा चुका है, क्या अब तुम्हारी नज़रें बलगाए के नज़र करम पर हैं? यह सुनकर सोफिया परेशान हो जाती है और फिर कहती है, तुम लोगों के जनाजे में खुद ठिकाने लगाऊंगी। यह कहकर वो बाहर निकल जाती है। इसके बाद वो बलगाए वाले खेमे में पहुंच जाती है। जरकुताई उसे कहता है, खातून तुम बलगाए के पास घुटनों के बल जाओगी। यह सुनकर सोफिया घुटनों के बल चलने लगती है। फिर बलगाए पूछता है, तुम मेरे लिए क्या लाई हो? सोफिया कहती है, आका यानीस ने बिजांतीन में अपने जासूसों को जगा दिया है, वह जंग अजीम के लिए तैयार हैं। फिर सोफिया खड़ी होकर कहती है, आपने अभी तक उस्मान और उसके सिपाहियों को मारा क्यों नहीं? बलगाए कहता है, मैंने उस्मान को आज़ाद कर दिया है। सोफिया कहती है, तो आपने उस्मान पर एतमाद कर लिया और वह भी चंगेज़ खान के कवानीन की खातिर। बलगाए कहता है, कवानीन लाने के बाद उस्मान को वो मिलेगा जो उसे चाहिए,
اس کے بعد تم عثمان سے اپنا حساب چکتا کر لینا۔ اتنے میں قبیلے کا ڈول بجتا ہے۔ عثمان وہ صندوق لے کر قبیلے میں پہنچ گیا تھا۔ عثمان گھوڑے سے اتر کر آگے آتا ہے تو اس کا سامنا صوفیہ سے ہو جاتا ہے۔ صوفیہ کہتی ہے تو تم چنگیز خان کی قوانین لائے ہو۔ عثمان کہتا ہے تو تم اپنے نئے مالک کے ساتھ قسطنطنیہ کے خواب دیکھ رہی ہو، لیکن یاد رکھو میری نظریں، میرے کان اور میری تلوار تم سے زیادہ تیز ہیں۔ صوفیہ کہتی ہے تم اپنے سے بڑے خواب مت دیکھو عثمان، اگر تمہیں مرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو ہمیں اور مت تھکاؤ۔ عثمان کہتا ہے ایک دن میں تم سے حساب ضرور چکتا کروں گا صوفیہ، اور وہ دن زیادہ دور نہیں ہے۔ یہ کہہ کر عثمان آگے بڑھ جاتا ہے۔ پھر وہ بلگائے کے سامنے پہنچ کر صندوق نیچے پھینک دیتا ہے۔ بلگائے جرکتائی کو کہتا ہے میرے پاس لاؤ یہ۔ جرکتائی آگے بڑھ کر صندوق کھول کر دیکھنے لگتا ہے تو عثمان اس کے اوپر پاؤں رکھ دیتا ہے۔ پھر وہ بلگائے کو کہتا ہے تم نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا کرو اور میرے بابا کی نشست سے اٹھ جاؤ۔ بلگائے کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے قوانین میرے حوالے کرو۔ پھر عثمان اپنا پاؤں ہٹا لیتا ہے اور اس کے بعد جرکتائی وہ صندوق بلگائے کو پیش کر دیتا ہے۔ بلگائے وہ قوانین کھول کر دیکھتا ہے اور پھر وہ سب گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتے ہیں۔ بلگائے اسے چوم کر دوبارہ صندوق میں رکھ دیتا ہے۔ پھر عثمان کہتا ہے تم نے جو کہا تھا وہ پورا کرو، میرے سپاہیوں کو آزاد کرو اور اپنے سپاہیوں کو قبیلے سے لے جاؤ۔ بلگائے کہتا ہے طاقت میرے پاس ہے۔ یہ کہہ کر وہ عثمان پر حملہ کر دیتا ہے۔ عثمان اس کا حملہ روک کر کہتا ہے اگر تم نے اپنا وعدہ پورا نہ کیا تو گیاتو کو پتہ چل جائے گا کہ قوانین تمہارے پاس ہیں۔ میرا ایک جاسوس گیاتو کو اطلاع دینے کے لیے باہر تیار کھڑا ہے۔ یہ سن کر بلگائے رک جاتا ہے۔ پھر عثمان کہتا ہے نکل جاؤ اپنے سپاہیوں کو ساتھ لے کر۔ بلگائے کہتا ہے روح نے آج تمہیں امید اور مجھے طاقت دی ہے۔ جرکتائی اس کے سپاہیوں کو آزاد کر دو تاکہ پتہ چلے کہ بلگائے نے ان کی جان بخش دی ہے۔ یہ سن کر جرکتائی باہر نکل جاتا ہے۔ پھر بلگائے کہتا ہے دوندار صاحب تمام سرداروں کو اطلاع دیں، انہیں کہیں کہ وہ بلگائے کے حضور پیش ہوں اور گھٹنوں کے بل چل کر میری اطاعت کریں۔ یہ کہہ کر بلگائے اور اس کے آدمی باہر نکل جاتے ہیں۔ اس کے بعد دوندار کہتا ہے چنگیز خان کے قوانین تمہیں کیسے ملے عثمان؟ مجھے اس بارے میں کیوں نہیں پتا تھا؟ عثمان کہتا ہے میں نے اپنے جوانوں کو موت کے منہ سے باہر نکالا ہے۔ اب آپ بتائیں کہ کیا آپ میرے بابا کی امانت میں خیانت تو نہیں کر رہے؟ دوندار کہتا ہے اب میں مزید بغاوت نہیں چاہتا، تمہاری وجہ سے میرا بہادر مرنے والا تھا، تم نے اپنے سپاہیوں کی طرح اس کے ذہن میں بھی زہر بار دیا ہے۔ عثمان کہتا ہے وہ آزادی کا زہر ہے، اگر یہ کسی مرد کے خون میں شامل ہو جائے تو پھر باہر نہیں نکلتا۔ دوندار کہتا ہے تمہاری وجہ سے یہ قبیلہ برباد ہونے والا تھا اور تم ابھی بھی باز نہیں آ رہے، چھوڑ دو یہ ضد۔ عثمان سخت غصے میں کہتا ہے اگر آپ کو لگتا ہے کہ بلگائے کا پٹا گلے میں پہن کر امن قائم کر لیں گے تو اس سرداری کی نشست کو چھوڑ دیں اور اسے اس کے اقدار کے حوالے کر دیں۔ دوندار کہتا ہے میرے بعد اس نشست کا اقدار کون ہے؟ کون بیٹھے گا اس پر؟ عثمان کہتا ہے میں، ارطغرل غازی کا بیٹا عثمان۔ پھر دوندار کہتا ہے آج رات ایک جرگہ ہوگا، تم ہر چیز کا حساب دینے آؤ گے وہاں۔ باہر بلگائے اپنے سپاہیوں کو لے کر واپس روانہ ہو رہا تھا اور گنگر کو کہہ رہا تھا ہم ان پر اعتبار نہیں کر سکتے، تمہیں عثمان اور سامسا کے قبیلے پر نظر رکھنی ہوگی۔ دوسری طرف کے لیے میں یانیس کہہ رہا تھا عثمان کو چنگیز خان کے قوانین کیسے مل گئے؟ ادبالی تو اتنا طاقتور نہیں ہو سکتا، لازمی کوئی اور ہے جو عثمان کی مدد کر رہا ہے اور ہمیں اس کا پتہ لگانا ہوگا۔ صوفیہ کہتی ہے عثمان جیسے ہی بلگائے کے شکنجے سے نکلے گا وہ میرا شکار بن جائے گا اور اس کام میں سلواڈور ہماری مدد کرے گا۔ سلواڈور کہتا ہے میں جانتا ہوں کہ ادبالی کہاں چھپا ہوا ہے، ہم وقت آنے پر سب کو ایک ہی بار میں نشانہ بنائیں گے۔ دوسری طرف عثمان اکیلا اپنے خیمے میں موجود تھا۔ اتنے میں بالا اندر آ کر کہتی ہے شکر ہے عثمان آپ بالکل ٹھیک ہیں۔ عثمان کہتا ہے اللہ کا شکر ہے، منگول جہاں سے آئے ہیں وہیں لوٹ جائیں گے انشاءاللہ۔ پھر بالا پوچھتی ہے آپ نے یہ کیسے کر لیا عثمان؟ چنگیز خان کے قوانین کئی سالوں سے غائب تھے، وہ آپ کو کیسے مل گئے؟ عثمان کہتا ہے کہتے ہیں کہ مصیبت کے وقت حضرت خضر علیہ السلام تشریف لاتے ہیں، یوں سمجھ لو کہ ایسا ہی کچھ ہوا ہے۔ بالا پوچھتی ہے وہ خضر کون تھے عثمان صاحب؟ عثمان کہتا ہے یہ راز ہے بالا خاتون، میں آپ کو نہیں بتا سکتا۔ بالا کہتی ہے اسے بھی نہیں جس سے آپ اپنی جان سے بھی زیادہ پیار کرتے ہیں۔ عثمان کہتا ہے اگر تو آپ ساری زندگی میرے ساتھ گزارنا چاہتی ہیں تو کبھی بھی دخل اندازی نہیں کریں گی، جو میں کہوں گا وہی کریں گی۔ بالا کہتی ہے میں کاہی کی بیٹی ہوں عثمان صاحب، میں جس کی بھی جیون ساتھی بنوں گی اس کے راز بھی جانوں گی، ایک پہاڑ کی طرح اس کے ساتھ کھڑی رہوں گی۔ آپ پہلے جن خواتین سے ملے ہیں ان جیسی نہیں ہوں میں، اب میں اجازت چاہتی ہوں۔ عثمان کہتا ہے اجازت ہے، آپ جائیے۔ یہ سن کر بالا باہر نکل جاتی ہے۔ اتنے میں عثمان کے سپاہی اندر داخل ہوتے ہیں اور عثمان سے ملنے لگتے ہیں۔ پھر کنور اور بران کہتے ہیں آپ ٹھیک وقت پر آ گئے عثمان صاحب۔ عثمان سامسا کو دیکھ کر پوچھتا ہے تمہیں کیا ہوا ہے سامسا، دور کیوں کھڑے ہو گئے؟ سامسا پوچھتا ہے یہ کیسے ہوا عثمان صاحب، اس نے کیسے ہمیں زندہ چھوڑ دیا؟ عثمان کہتا ہے کوئی تالا بنا چابی کے نہیں ہوتا سامسا صاحب۔ سامسا کہتا ہے
لیکن بھائی چارہ کیا ہے عثمان صاحب؟ آپ نے ہمیں کیوں نہیں بتایا؟ عثمان کہتا ہے کسی نے یہ آزادی ہمیں بھیک میں نہیں دی سامسا صاحب، خود حاصل کی ہے، لیکن یہ راز میں کسی کو نہیں بتا سکتا۔ سامسا کہتا ہے میں سمجھا تھا کہ ہم ایک پہاڑی سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن میں غلط تھا، میں نے اپنے نفس کو بلا کر آپ کی خدمت کی، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ ہماری ہوا کا رخ بدل گیا ہے۔ اگر میں جان نہیں سکتا اور مجھ پر بھروسہ بھی نہ ہو تو میں مزید اس رستے پر نہیں چل سکتا۔ اگر ہمارے درمیان راز ہیں تو آزادی کے رستے پر اکیلا چل سکتا ہوں میں۔ اگر آپ کا مجھ پر کوئی حق ہے تو میں اسے معاف کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر سامسا باہر نکل جاتا ہے۔